أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته آج کل جو دنیا میں کرونا وائرس کی نام کی وبا ساری دنیا میں پھیلی ہوئی ہے اب ہمارے ملک میں بھی ہمارے شہر میں بھی کافی تیزی کے ساتھ یہ وبا پھیل رہی ہے اسی کے ساتھ ساتھ اور ساری احتیاط کے ساتھ ہمیں عید الضحیٰ بکری کی عید منانی ہے اور اس بار ہمیں صفائی کا خاص خیال رکھنا ہے اس سلسلے میں میں نے کانفرنس کے ذریعے کارپوریشن کمشنر اور واٹر بورڈ کے ایگزیکٹو انجینئر سے بات کی اور عید کی تیاری کے سلسلے میں ہدایت دی میٹنگ بلا کر سارے آفیشیلس کو ڈائریکشن دیجیے تو کمشنر صاحب نے 23 جولائی اور 28 جولائی کو اپنے ہیلتھ آفیسرس اور انوائرمنٹل انجینئرس کو بلا کر میٹنگ لی اور طے کیا کہ جو سٹی کارپوریشن میں 10 پیکٹ میں سٹی کے وارڈز تقسیم کیے ہیں ہر پیکیج میں 196 لیبرز ٹوٹل 36 ٹریکٹرز 26 آٹو ٹریکٹرز 2 جے سی بی اور ہر وارڈ سے ایک سینیٹری انسپیکٹر اور ایک سپروائزر کے نمبر کے ساتھ لسٹ دی جا رہی ہے تاکہ آپ لوگوں کو سہولت ہو میری گزارش ہے گلبرگہ کے عوام سے کہ علماء سجدگان اور وقف بورڈ کے مشوروں پر جو نماز کے لیے گائیڈ لائنز دی جا رہی ہے آپ لوگ اس کو فالو کیجئے جلد سے جلد نماز ادا کیجئے قربانی کیجئے اور سوشل ڈسٹینس کا خاص خیال رکھیے کارپوریشن اور تمام آفیشلز کا ساتھ دیجئے یہ جب ہی ممکن ہو سکتا ہے جب آپ لوگ ان لوگوں کا ساتھ دیں گے آپ لوگوں سے پھر سے ایک بار گزارش کرتی ہوں کہ سوشل ڈسٹینس کا خاص خیال رکھیے